پوچھتے ہیں کیا ہم تبلیغی جماعت میں جا کر پہلی صف میں فرض نماز ادا کر سکتے ہیں؟ ہم نے بڑوں سے سنا ہے کہ جماعت میں جانا ہو یعنی اب سفر میں اگر ہوں تو پہلی صف میں فرض نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اپنے مقام پر پہلی صف میں فرض نماز ادا کر سکتے ہیں، کیا یہ صحیح؟ یہ دیکھیں، یہ جو حکم ہے بڑوں نے جو فرمایا ہے یہ مطلق نہیں ہے، ایسا عام نہیں ہے کہ آپ کے لیے سرے سے جماعت میں نکل کر پہلی صف میں نماز پڑھنا جائز ہی نہ ہو، ایسا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ مسجد پوری ہے اور اس کے اندر چھوٹی سی مسجد ہے، پہلی صف کے اندر مثلا 20-25 آدمی آتے ہیں، ان میں سے 12 آدمی تو جماعت والے ہیں، یہ کیونکہ سارا دن مسجد میں رہتے ہیں تو اگر صف اول میں یہی بیٹھ جائیں گے تو محلے والے جب آتے ہیں تو وہ ان کو صف اول میں جگہ نہیں ملے گی، تو وہ اس کو دل میں ایک برا سمجھیں گے، ان کو تکلیف ہوگی، تو ان کو تکلیف سے بچانے کے لیے ہمارے اکابر نے کہا کہ آپ اگر جماعت والے ہیں تو پیچھے ہٹ کے بیٹھ جایا کریں، ان کو محلے والوں کو جگہ دے دیں، باقی اگر بڑی مسجد ہے جیسے ہمارے جامعہ کی مسجد ہے اس کے اندر 100 آدمی پورا آ جاتا ہے تو اس میں 12 آدمی اگر باہر سے آ کے بیٹھ بھی گئے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، تو بڑی مسجد ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، چھوٹی مسجد ہے اور وہ بھی ایسی مسجد جس کے اندر محلے کے لوگ صف اول میں نماز پڑھنے کے شوقین بھی ہوں، بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو دھکا دے دے کہ آگے کرنا پڑتا ہے لیکن صف اول میں نہیں جاتے، تو ایسی صورت کے اندر آپ کو مسجد میں صف اول میں پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، پڑھنی چاہیے، صف اول کا ثواب بہت بڑا ہے، لیکن اگر دیکھیں آپ کہ محلے کا آدمی آیا ہے اور اس کی خواہش یہ ہے کہ میں صف اول میں کھڑا ہوں اور صف اول میں آپ لوگ کھڑے ہوئے ہیں جماعت والے، تو آپ کو ہٹ کر اس کو جگہ دے دینی چاہیے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے، اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169۔